السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أعز العلم في الأعصار وأعلى حزبه والأنصار، والصلاة والسلام على سيدنا الحبيب المصطفى المختار وعلى آله الطاهرين الأخيار وأصحابه الراشدين الأبرار وعلى المقتبسين من مصابيح الأنوار ومن قام بدعوتهم إلى يوم القرار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. فقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. جرامي منزلة حضرت أمير جامعية دامت برکات نور عالیہ، سیادت میں آپ حضرت شیخ الجامعہ صاحب قبلہ دامت برکات نور عالیہ، رونق اس فیض معزز شیوخ کرام، علماء اعظم، اساتذہ جامعہ، عزیز طلباء، مکرم حاضرین و سامعین، نہایت ہی سعادت مندی اور خوش بختی کی بات ہے کہ شیخ الاسلام عارف باللہ امام محمد انوار اللہ فاروقی علیہ رحمت و رضوان کے اس عرس پاک کی اور سالانہ جلسہ تقسیم اسناد کی مجلس سعید میں تذکیر شیخ الاسلام سے متعلق کچھ عرض کرنے کی ہمارے بزرگوں نے سعادت بخشی ہے. اس پر ہم اللہ کی بارگاہ میں بھی شکر گزار ہیں اور اپنے اساتذہ اور شیوخ کا بھی شکر ادا کرتے ہیں. عزیزان محترم، چونکہ وقت 15 منٹ کا ہے، اختصار کے ساتھ اس عبقری شخصیت کی بارگاہ عالی جاہ میں خراج عقیدت پیش کرنا ہے. آپ کی مبارک ذات کے بارے میں ایک ادنا طالب علم کیا عرض کر سکے جن کی علمی جلالت اور بلندی کا تذکرہ اپنے دور کے علماء اعظم نے کیا، اور اس سے بڑھ کر کیا ہو کہ آپ کے مرشد برحق استاد المشائخ اور شیخ المشائخ شیخ العربی والعجم حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ نے جن مبارک کلمات کے ساتھ کیا ہے، اگر ان کلمات میں سے ایک ایک کلمے کی تشریح کی جائے تو اس کے لیے ایک باقاعدہ دفتر اور مقالے کی ضرورت ہے. آپ نے فرمایا کہ علامہ زمان فرید دوران جامع علوم ظاہری مباطنی عارف باللہ. آپ غور کیجئے کہ کتنے معنی ہے، جملے ہیں اور کلمات ہیں جو شیخ الاسلام کی عظمت اور منزلت کا پتہ بتاتے ہیں. اسی طرح سے مولانا عبدالحی نزہت الخواطر میں لکھتے ہیں: کان اوحد زمانہ فی العلوم العقلیہ والنقلیہ، کہ شیخ الاسلام علوم عقلیہ اور علوم نقلیہ میں یکتائے روزگار تھے، اپنے زمانے کے امام تھے. جن کی عظمت شان کا دنیا اعتراف کرتی ہے، انہوں نے آپ کی عظمت شان کا اعتراف بھی کیا، اظہار بھی کیا اور لوگوں کے سامنے پیش کیا، اور آپ کے جلیل قدر اساتذہ کرام نے آپ کی عظمت شان کی تعریف و توصیف کی ہے. یہ حقیقت ہم پر واضح ہے کہ حضرت علامہ عبدالحی فرنگی محلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے آپ کا تذکرہ کیا جو کہ آپ ان کے پاس تعلیم پا رہے تھے، تو استاد محترم اپنی کتاب لکھ رہے ہیں، تعلیم فرما رہے ہیں، تو تعلیم کے موقع پر لکھتے ہیں: الفتھا حین قراءت الزکی المتوقد المولوی الحافظ محمد انوار اللہ، کہ میں یہ رسالہ اس وقت لکھا ہوں جبکہ ذہین و فتین طالب علم، بیدار مرد طالب علم مولوی حافظ محمد انوار اللہ میرے پاس پڑھ رہے تھے. تو اب غور کیجئے کہ استاد کو کس قدر آپ کے علمی جستجو اور طلب صادق پر ناز ہے کہ فرماتے میں نے اس زمانے میں لکھا جبکہ یہ میرے پاس پڑھ رہے ہیں. ہزاروں طلبا استاد کے پاس پڑھتے ہیں، لیکن استاد ناز اسی پر کرتا ہے جو علوم و معارف کا تاجدار ہونے والا ہوتا ہے. اس کی بصیرت والی نگاہ دیکھتی ہے کہ یہ آج طالب
علم ہے لیکن یہ مرد ہے خلائے بننے والا ہے, مرکز علم و معرفت بننے والا ہے. تو کتاب محترم حضرت شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے زمانے میں اٹھایا اور آپ کو نشو و نما بخشی جبکہ دنیا کے اندر آپ کی ضرورت تھی, علماء کی کمی نہیں تھی, مصنفین کی کمی نہیں تھی. ہر عالم نے, ہر مصنف نے, ہر بزرگ نے, ہر عارف نے دین کی خدمت انجام دی ہے, کسی کی خدمات کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اور ہمارے جامعہ کا مزاج تعصب کا نہیں ہے بلکہ حقیقت میں جس کا جو مقام ہے ہر ایک کا اعتراف کیا جاتا ہے. عزیزان محترم تمام کے تمام اپنے اعتبار سے کام کر رہے تھے لیکن ضرورت تھی ملکی سطح پر جو خرابیاں آئی ہے ان خرابیوں کا خاتمہ کیا جائے, ان رسوم باطلہ کی خلا قوا کیا جائے اور ان کو ختم کیا جائے, اور پھر پورے عالمی سطح پر اسلام پر جو یلغار ہو رہی ہے, اسلام کے بنیادی عقائد کو جو تباہ و تاراج کیا جا رہا ہے, ملحدین نے فلسفہ کا سہارا لے کر اسلام کے بنیادی اور اساسی عقائد کو ختم کرنا چاہا, ضرورت تھی کہ ان کا رد بلیغ کیا جائے. صرف اہل سنت کے عقائد ہی کی حفاظت کی ضرورت نہیں تھی بلکہ اسلامی عقائد کی بھی حفاظت کی ضرورت تھی. تو شیخ الاسلام کو اللہ نے اٹھایا اور آپ اہل سنت کے عقائد کی بھی حفاظت کیے اور عقائد اہل سنت کے خلاف کہنے والوں کا بھی رد بلیغ فرمایا ہے, لیکن صرف توجہ اسی جانب مرکوز نہیں رکھی بلکہ قوم و ملت کو بیدار کیا اور ان کو شعور ہی بخشی کہ دیکھو اپنے مسلک پر مضبوط رہنا ہے, ذرائع کے ساتھ اپنے مسلک کی ماری کو چکھنا ہے, اپنے شرم اور انحراف نہیں ہونا, لیکن تمہاری ساری مشغولیت صرف اسی میں رہ جائے گی. تو یہ خانہ جنگیوں کی وجہ سے غیروں کو اسلام کے بنیادی احکام پر اور بنیادی مسائل پر حملہ کرنے کا موقع ملے گا, اس سے بے خبر نہیں رہنا. اٹھائیے حقیقت الفقہ, آپ اس کے اخیر میں نصیحت کرتے ہیں کہ دیکھو اپنی پوری توجہ مرکوز کرو تو اس امر کی طرف کرو کہ بنیادی طور پر مشترکہ عقائد پر اسلام کے دشمن کیا حملہ کر رہے ہیں, اس کا کیسے سدباب کیا جائے. اگر یہ آپسی تھوڑے سے فروعی مسائل کے اختلاف کو اساس اور بنیاد بنا کر پوری توجہ کی جانب مرکوز ہوگی تو اغیار کو موقع ملے گا اور مسلمانوں کو بے دین بنانے میں وہ کامیاب ہوں گے, سہنیاں بنانے میں کامیاب ہوں گے, ملحد بنانے میں کامیاب ہوں گے. لہذا اہل علم کو بھی متوجہ کیا, اہل دانش کو بھی متوجہ کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری بے توجہی بہت بڑے نقصان کا باعث بنے, لہذا ہماری توجہ جانب کی ہونی چاہیے. تو عزیزان محترم کتنا آپ نے گہرائی کے ساتھ اسلام کا مطالعہ کیا اور حالات زمانہ کے تقاضے کا آپ نے مکمل لحاظ فرما کر اسلام کی تعلیمات کو پیش کیا ہے. اور ابھی تو جیسے میں نے عرض کیا ہے اہل علم کے اعتبار سے کام کر رہے تھے, ہر ایک کا کام نائب کی تعریف ہے.